پیر کے دن پاکستان میں اور باقی عالم عرب میں اور دوسرے مسلم کنٹریز میں اتوار کو بقرعید ہے، بقرعید کی خوشیوں کی تیاریاں ہو رہی ہیں، لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ کشمیر میں جو ظلم اس وقت ہو رہا ہے وہ بھی پوری دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے مگر خاموش ہے۔ جو کچھ سوشل میڈیا پہ نشر ہو رہا ہے وہ تو دسواں حصہ بھی نہیں ہے، کیونکہ وہاں ان لوگوں کو کوئی ویڈیو بنانے کی اجازت تھوڑی ہے، تصویریں کھینچنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پورا عالم اسلام اس پر خاموش ہے، سوائے اس کے طیب اردوغان نے کچھ احتجاج کیا ہے اور پاکستان کی حمایت کا اعلان کیا ہے، لیکن وہ تو مسلمان ہیں، انسان ہیں، ساری دنیا کو سراپا احتجاج بننا چاہیے تھا، خصوصاً مسلم کنٹریز کو اور خاص طور پر عرب ممالک کو۔ حضرت اقدس حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہے اور عربوں کی طرف سے خاموشی پر افسوس کا اظہار کیا ہے، تو ہمیں، یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ہمیں ان کے ساتھ یکجہتی کا اعلان کرنا چاہیے اور ظالموں کے لیے کم از کم بد دعا کرنی چاہیے، اللہ ان ظالموں کو تباہ و برباد فرمائے۔ اور انڈیا میں جہاں بھی مسلمانوں کے ساتھ ظلم زیادتی ہو رہی ہے، مظلوموں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، وہ ویڈیو بھی شیئر ہو رہی ہیں، داڑھی والوں کو پکڑ پکڑ کے مارا جا رہا ہے اور جے رام کے نعرے لگوائے جا رہے ہیں، یہ کہاں کا انصاف ہے اور پوری دنیا اس پہ کیوں خاموش ہے؟ ایسا نہ ہو کہ آج ہم ان کے ظلم پہ خاموش ہیں، کل کسی اور کی باری ہو، پھر ساری دنیا ان کا تماشا دیکھے اور اپنی باری کا انتظار کرے۔ اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو تباہ و برباد فرمائے، ہمارے کشمیری مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ مدد فرمائے۔